علي سيدنا مولانا محمد جور سے پڑھیے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. محترم حضرات علماء کرام مسلمان کرام پیارے حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی عز وجل وبرکاتہ. ہمارے لاہور کے رہنے والے مرحوم اسلام شیر گزشتہ کال گزر گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ کے پیارا ہو گئے. ابھی اس کے جنازہ انشاءاللہ ادھر ہوگا. اللہ رب العالمین قرآن کریم قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں, پہلے میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کیے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کو چکھنا ہوگا. کوئی کہتے ہیں کہ مین از مورٹل, اونلی مین جو ہے وہ مرے گا, لیکن اللہ فرماتے ہیں جس کو جان ہے اس کو جانا ہے, وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو, چاہے جین ہو چاہے پرندہ ہو چاہے اینیمل ہو, جو ہو جان ہے تو اس کو جانا ہوگا. ابھی اسلم شیر بھی ہمارے درمیان سے وہ چلے گئے, اللہ کو پیارا ہو گیا. تو کوئی آگے روانہ ہے تو کوئی پیچھے روانہ. دنیا دار الاسباب, یہ تھوڑے وقت کے لیے ادھر آنا ہے ہم کو, لیکن 50 سال 60 سال 70 سال 80 سال کے بعد بھی, مرحوم اسلم شیر کا 80 سال ہو گیا تھا تو اس کے بعد بھی وہ چلے گئے, ہم کو بھی جانا ہوگا. تو جانے کے پہلے وہ جو سامان جو ہے وہ لے کر جانا ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرماتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل ان الموت الذی تفرون منه فانه ملاقیکم. کہاں بھاگتے ہو تم, کہاں بھاگے گا تم؟ میرے جو علاقہ ہے ادھر سے تم کہیں نہیں جا سکتا ہے. قل ان الموت الذي تفرون منه فر يفر, یہ اکارڈنگ ٹو عربی گرامر, کہاں جاؤ گے تم؟ فانه ملاقيكم, موت تمہارے ساتھ ملاقات کرے گا, تم جہاں جاؤ گے وہاں جا کے ملاقات کرے گا. پھر فرماتے اينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيده. بڑا قلعہ جو ہے اس کے اندر تم داخل ہوگا, لیکن موت ادھر جا کے تم کو پکڑے گا. قلعہ جو ہے ہمارے کیا پرائم منسٹر رہتے ہیں, پریزیڈنٹ رہتے ہیں, جو وائٹ ہاؤس جو ہے نا, لائک دس, تو جدھر آپ جائیں گے ادھر ہی موت آپ کو پکڑے گا. پیارا حاضرین, آج روانہ ہے تو کل روانہ, جانا ہے. اس دنیا دار الاسباب, ادھر رہنے کی کوئی جگہ نہیں, کوئی گنجائش نہیں رہنے کے لیے. ہر کسی کو موت کا یہ مزہ جو ہے یہ چکھنا ہے. فرشتہ جو ہے اللہ کے وہ جو حکم تعمیل کرتے ہیں ان کو بھی جانا ہے. وہ جو اللہ کے عرش جو ویحمل عرش ربک فوقهم ثمانیہ, جو ایک فرشتہ ہے وہ اللہ کے جو عرش ہے وہ پکڑ کے کھڑا رہا ہے, قیامت تک کھڑا رہے گا, لیکن وہ قیامت سے پہلے ان کو بھی جانا ہے. وہ ملک الموت عزرائیل جو ہے
اسرائیل علیہ السلام جو جان قبض کرتے نا ہمارے ان کو بھی جانا ہے تو پیارے حاضرین ہم کو بھی جانا ہے تو جانے کے پہلے ہم کو وہ سامان بدنا ہے جو لاگز لینا ہے وہ عامل کی لاگز اللہ پاک رب العزت فرماتے ہیں تم موتو قبل ان تموتو موت کے پہلے تم مر جاؤ وہ جنازہ نماز یہ فرض کفایہ ہے سنت کے پہلے پڑھنا تھا لیکن تھوڑا دیر ہو گیا اس لیے ہم نے تھوڑا تاخیر کر دیا سنت پڑھ لیا الحمدللہ تو ابھی جنازہ نماز ہم پڑھیں گے اب قطر کیجئے قطر جو پیچھے ہے اب سامنے آ جائیے پلیز وہ تین یا پانچ قطر کیجئے تین یا پانچ چار نہیں تین یا پانچ ہم کو بولا گیا تھا کہ رشتہ دار کوئی آ رہا ہے تھوڑا تاخیر کیجئے اس لیے میں نے تھوڑا بات چیت کیا آپ اب تکلیف تو نہیں ہوا پیارے حاضرین جنازہ نماز فرض کفایہ یہ جو عربی نیت ہے نویت ان اؤدی للہ تعالی اربع تکبیرات صلاۃ الجنازۃ فرض الکفایہ الثناء للہ تعالی والصلاۃ علی النبی والدعاء لہذا المیت یہ تو مرد ہے اس لیے لحاظ اگر عورت ہوتے تو لحاظ ہل ہوتا لحاظ المیت اقتدیت بحاظ الامام متوجہ الى جہت الكعبة الشریفة اللہ اکبر who don't know the Arabic niyat he make this niyat I performing the janazah salat fourth takbir with fourth takbir facing the Qibla with this Imam, behind with this Imam, behind the Imam, Allahu Akbar. That's it. And first Takbir Allahu Akbar, then Sana, then Allahu Akbar, then Durud Sharif, then Allahu Akbar, third Takbir Juhair, then Dua, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina, sab ke liye. Fair, uchan number jo takbir hai, ان کے بعد ایک تکبیر سلام دائیں طرف جب سلام میں نے پھیروں گا تب آپ دائیں ہاتھ چھوڑ دے گا بائیں طرف سلام پھرانے کے بعد آپ بائیں ہاتھ چھوڑ دے گا ٹھیک ہے آپ کے رشتہ دار میں سے کوئی کچھ کہے گا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله جل وعلا. ہمارے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ لسان الخلق اقلام الخالق ہے. بندہ اگر ویٹنس بنے گا کہ یہ بندہ اچھا تھا تو آپ فرما دیجئے کہ یہ بندہ اچھا تھا. کیسا تھا؟ اب فرمائیے کیسے تھا. وہ رشتہ دار جو ہے فرمائیے نا کیسا تھا. تو لسان الخلق اقلام الخالق ہے. بندہ وہ جو وٹنس بنتا ہے نا تو وہ اللہ کی قلم لکھتا ہے کہ یہ بندہ اچھا. سب درود شریف پڑھیے. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. صلاة يا رسول الله عليكم. سلام يا حبيب الله عليكم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا رحمة للعالمين. مرحبا فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی. حضرت آمنہ سنتی تھی کہ یہ آواز آتی تھی. یا نبی سلام علیکا. یا رسول سلام علیکا. یا حبیب سلام علیکا. صلوات اللہ علیکا. حبیبی یا رسول اللہ ویا حبیب اللہ. موت کا وقت آنا چہرہ انور دکھانا. کلمہ طیبہ پڑھانا. اپنی دامن میں چھپانا. یا نبی سلام علیکا. یا رسول سلام علیکا. ہم کو بچانا. جنت میں داخل کرانا. شربت کوثر پلانا. بے کل ہے دل دیوانا. یا نبی سلام علیکا. یا رسول سلام علیکا. یا حبیب سلام علیکا. صلوات اللہ علیکا. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی نبیکا خیر الخلق کلہم. بھیجا اے رب ہمارے درود و سلام برگزیدہ نبی پر اپنی مدام. بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ. صلو علیہ وآلہ سلموا یا قوم. بل صلو علی صدر الامین مصطفیٰ ما جاء الا رحمت للعالمین. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. آئیے منازعات کے پہلے ہم فاتحہ پڑھیں. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ شریف، تین مرتبہ سورہ اخلاص شریف، ایک مرتبہ سورہ فلق، ایک مرتبہ سورہ ناس، اور سورہ ایک مرتبہ تکاثر، اور
تین مرتبہ درود شریف پڑھیے آیت الکرسی ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له